مندی اسٹیشن جو ہے 1302/12 کلومیٹر پہ موجود ہے، ایک مین لائن کا اسٹیشن ہے، بڑی زبردست عالی شان بلڈنگ ہے لیکن ویران ہے۔ جی دوستو، جعفر ایکسپریس اور گرین لائن یہاں سے ابھی گزریں گی۔ گکھڑ منڈی کی تینوں لائنوں کے ساتھ جو ہے وہ پلیٹ فارم موجود ہے، لیکن یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ کسی گاڑی کا کوئی سٹاپ نہیں ہے۔ جی دوستو، یہ عوام ایکسپریس کھڑی ہے، اس کا کراس ڈاؤن لوپ پہ گاڑی کھڑی ہے، کراس گکھڑ منڈی ریلوے اسٹیشن۔ گرین لائن جو ہے ابھی سامنے آ رہی ہے اور کافی جو ہے یہاں پہ رش ہے، جاڑ پہ آپ دیکھ رہے ہیں موٹر سائیکل اور سامنے گرین لائن جو ہے ابھی دمدار ہو چکی ہے۔ جنرل الیکٹرک کی پاور جو ہے اس کو لیڈ کر رہی ہے اور سپیڈ کے ساتھ جو ہے آپ دیکھیں گے یہاں سے گزرے گی۔ یہ ڈرائیور صاحب کو جو ہے اسٹیشن والے صاحب پروسیڈ کریں گے گاڑی گرین جھنڈی کے ساتھ، آپ دیکھ رہے ہیں آتی ہوئی گرین لائن ڈال پنڈی اسلام آباد کی طرف رواں دواں۔ آئے تھے لیکن یہ مین لائن ہے، اس کے ساتھ بھی پلیٹ فارم ہے، جبکہ لوپ لائن وہ ہے اس کے ساتھ بھی پلیٹ فارم ہے، اور سائڈ میں بھی ہے لوپ لائن کے ساتھ پلیٹ فارم ہے، شیڈ بنایا ہوا ہے، لیکن یہاں پہ کسی گاڑی کا اسٹاپ نہیں ہے۔ جی دوستو، ابھی موجود ہوں گکھڑ ریلوے اسٹیشن پہ، گکھڑ منڈی ریلوے اسٹیشن کی بلڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں۔ گاڑی جو ہے ابھی گکھڑ منڈی سے چل پڑی ہے۔